ہوگا وہ ٹوٹ جاؤ ہو جائے تو مجھے بتا دیں. وہ نیٹ چلا گیا کیونکہ ابھی آپ نہیں لاؤ. اپنی نہیں میں کچھ نہیں کر رہا ہوں. ابھی آیا ہوا ہے خود ہی آئے گا. گوگل کارڈ آلریڈی سیو کنیکشن امپروونگ لائف ان دا سیم ویڈیو. ہو گیا لائف. جی یہ چیک کیجیے گا اس کبوتر کی آنکھ. عدیل علی بہت شکریہ جی آپ دیکھ رہے ہیں. کمکروں میں سے کبوتر ہے یہ. آنکھ کا شوق. یہ کندا ہے جی اس کا. یہ دم ہے. فرنٹ دیکھ لیجیے گا ایک مرتبہ. محمد جعفر کبوتر والا. آصف گل صاحب بہت شکریہ جی. براڈ کاسٹ آپ تک صحیح سے پہنچ رہی ہے آپ دیکھ پا رہے ہیں. وسیم ٹکا بہت شکریہ. آصف گل صاحب بہت شکریہ. یہ چیک کیجیے گا جی. یہ کمگر کبوتر ہے جی ان کا. امجد امجد بہت شکریہ آپ دیکھ رہے ہیں. آنکھ کی خوبصورتی. بڑی کشادہ آنکھ. باہر کو نکلی ہوئی آنکھ. اگر یہ کیمرہ دکھا سکے جی آپ کو کیسی ابھری ہوئی کنچے کی طرح جی آنکھ ہے اس کی باہر کی طرف. ریشم پرے کبوتر. حد سے زیادہ ملائم کبوتر. ہاتھ سے نکلے جا رہے ہیں. یہ فرنٹ دیکھ لیجیے گا ایک مرتبہ. گلے کے شیڈ چیک کیجیے گا. سید باقر حسین صاحب بالکل یہاں کنیکشن کا تھوڑا مسئلہ آ رہا ہے. ایک اور کبوتر دکھانے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے ماشاء اللہ بہت خوبصورت. یہ فرنٹ دکھا دیجیے گا. اچھا میں اب ملا استاد سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ایک کبوتر کا شوق وہ خود بھی کرائیں اور اس کے بارے میں بتائیں یہ کیا ہے. یہ جو شرمیلے کبوتروں کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا لیکن شرمیلے استاد ہم پہلی مرتبہ آپ کو دکھا رہے ہیں اور بہت زیادہ کیمرہ کانشیس ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہاں پر آج تک بارہ میں کہہ رہا ہوں کوئی بھی نہیں آیا. اور یہ ہماری خوش قسمتی کہ منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان کراچی سندھ ریجن سے ہم آپ کو شوق کروا رہے ہیں. بہت زبردست ان کی جو ہے وہ بریڈ ہے ماشاء اللہ سے. بہت زبردست کلیکشن ہے. بہت محنت کرتے ہیں اپنے کبوتروں کے اوپر اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر. اور بہت اچھے اخلاق کے مالک. اور ہم نے ان کے ساتھ کچھ ٹائم جو ہے وہ ویڈیو ریکارڈ کرنے سے پہلے بھی گزارا ہے. کسی کو جاننے کے لیے ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے جی. اور یہاں پر بارہا میں بہت سی جگہوں پہ گیا ہوں اس ویڈیو ریکارڈنگ کے علاوہ بھی لیکن ان کے اخلاق سے ماشاء اللہ اور ان کے کردار سے میں بہت متاثر ہوا. اور اچھا کبوتر باز وہی ہوتا ہے جو کہ حسن اخلاق اچھا رکھتا ہو. بغیر حسن اخلاق کے کبوتر وہ رکھ تو سکتا ہے لیکن مطلب بغیر حسن اخلاق کے کبوتر بازی ہے ہی نہیں. ایک بہت بڑا یہ جز ہے کبوتر بازی میں. تو یہ ان کا ایک کبوتر ہے. یہ چیک کیجیے گا. بہت زبردست کبوتر. ملک رضوان کھوکر بہت شکریہ. بنارس علی بہت شکریہ آپ دیکھ رہے ہیں. ایک کلپوٹا ان کا کبوتر ہے. اوریجنل جی رام پوری اوریجنل ہے. معذرت چاہوں گا. یہ چیک کیجیے گا. پیازی ڈورا یقیناً آپ نے دیکھ لیا ہوگا. کندا دیکھیے گا جی اس کا. چیل کے جیسا کندا ہے اس کا. آپ چیک کیجیے گا کتنا بڑا کندا ہے جی. اگر میں پورا کھول کے دکھاؤں میرا ہاتھ ختم ہو گیا ہے. مڑ نہیں رہا لیکن اس کا جو ہے پر ابھی بھی بغل نے پھنسا ہوا ہے جی. یہ بھی اپنی کوالٹی ہے کہ ان کی اپنے آپ وائبریشن دیکھیے گا اس کی. یہ وائبریشن یہاں پہ چیک کیجیے گا. چیل جیسا کندا ہے اس کا. یہ فرنٹ خوبصورتی اللہ نے کتنی عطا کی ہے جی اس پرندے کو. اس کے ریشے. اس کی پیازی ڈورا اس کی آنکھ میں. سفید پیازی ڈورا رام پوریوں میں جو ایک کلاس سمجھی جاتی ہے جی. رعوف منیر شیخوپورہ پیجنٹس بہت شکریہ جی آپ کے سرانے کا. آپ دیکھ رہے ہیں. یہ اس کو میں چھوڑ کے دکھا دیتا ہوں. اگر یہ ٹک جائے ذرا قریب سے دکھا دیں جی اس کبوتر کو. اور
جی یہ ان کی فیروز پوری مادہ ہے میرا خیال ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فیروز پوری بریڈ میری موسٹ فیوریٹ بریڈ ہے, اور فیروز پوری آپ کو میں دکھانے لگا ہوں. نہیں ٹکنا جی, انہوں نے ہاتھ میں اس کی آنکھ چیک کیجیے گا جی, آنکھ کی خوبصورتی چیک کریں اس کی. آنکھ میں موجود رنگ ذرات نور کے برابر میں موجود اس کا تل. یہاں ویڈیو صحیح نہیں آ رہی, یہاں پہ چیک کیجیے گا, یہاں ویڈیو جی یہاں پہ کلیئر ہے. ذرات اس کی آنکھ میں اس کے نور کے برابر میں, تھوڑا سا نیٹورک ایشو ہے بس انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گی. یہ قاسم بلوچ, قاسم بہت شکریہ, قاسم بلوچ بہت شکریہ جی. اور قاسم بلوچ صاحب کی چھت سے بھی ہم نے وہ لائیو کوریج دی ہے آپ کو. نیٹورک کا کچھ ایرر آ رہا ہے اور یہ آنکھ کلیئر نہیں ہو کے دے رہی جی. یہاں پہ دیکھیں, ہاں یہاں پہ کچھ کلیئر ہے. منیر غوری صاحب, سید باقر حسین شاہ صاحب بہت شکریہ, سلامت رہیں, آباد رہیں, شاد و آباد رہیں جی. اور فیروز پوری میری موسٹ فیوریٹ بریڈ, اسی کا نر بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. یہ ہم آپ کو مادہ دکھا رہے ہیں, اتنا برا مانا ہوا ہے اس مادہ نے کہ بالکل اس نے اپنی گردن اندر چھپا لی ہے. اس کو میں چھوڑ دیتا ہوں. اور یہ ان کا جو ہے وہ تاون جوڑا ہے جی, مطلب کہ تاون جوڑا ہے کہ ان کے بچوں کے بچے بھی ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں ان کے پاس. اچھا یہ بھی آپ کو شوق ایک ڈفرنٹ دکھا دیتے ہیں, بچے چوک لے رہے ہیں جی. یہ بھی آپ ایک مرتبہ شوق کر لیں جی, بس بس یہیں پہ رکھیے گا. یہ بھی آپ شوق کر لیں, بچوں کو مادہ چوک دینے لگی تھی جیسے ہمارا کیمرہ آگے آیا تو وہ ہٹ گئی اپنی جگہ سے. تو یہ بھی اڑانے پہچان, کیونکہ اپنی امری جو ہے منفرد پہچان رکھتا ہے پورے سندھ میں, پورے پاکستان میں اور پاکستان سے باہر الحمدللہ جی. اب یہ ان کو دکھا دیں, یہ جو ابھی آپ کو ہم نے مادہ دکھائی ہے نا جی, یہ اسی کا نر ہے, یہ اسی کا میل ہے جو ہم نے آپ کو مادہ دکھائی ہے. باقر حسین شاہ صاحب کوئی فرمائش ہے تو بتا دیں جی, اور جو بھائی یہاں پہ موجود ہیں بس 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 اگر کوئی فرمائش ہے, کوئی کبوتر ایسا جو آپ یہاں پہ موجود دیکھنا چاہ رہے ہیں, ریپیٹ دیکھنا چاہ رہے ہیں, تو فرمائش اگر کسی بھائی کی ہے تو وہ بھی بتا دیں. بہت شکریہ قاسم بلوچ صاحب, بہت شکریہ محمد بلال صاحب. آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسی مادہ کا نر ہے, بہت ہی شفاف آنکھیں, کشادہ آنکھیں. میں بہت خوش ہوں آج ماشاء اللہ یہاں پر آ کر اور ان کے کبوتروں کو دیکھ کر. یہ اس کا کندہ ہے, یہ دم ہے جی اس کی, یہ پنجے ہیں. یہ فرنٹ دکھا دیجیے گا, اگر یہ کبوتر یہاں رک جاتا ہے چلا گیا. یہ بھی جوڑا ہے. اچھا یہ جوڑا ہے, پہلے جوڑے کو ایک ساتھ دیکھ لیں آپ. قاسم بلوچ, پروازی جی, پروازی باہر ہیں ابھی, ہم مین جوڑوں میں موجود ہیں, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. یہ پورا پیئر ہے اور کبوتر والا بھائی, ویڈیو کے اوپر جو ہے وہ نمبر میں لکھ دوں گا. پہلے ہماری ایک ویڈیو جو ہے وہ کسی ٹیکنیکل ایرر کی بنا پر جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی, تو یہ دوبارہ ہم نے اس کو اسٹارٹ لیا ہے اس کا. تو یہ بھی ان کا جو کبوتر ہے, نمبر آپ کو پہلے جو ہمارا رابطہ منقطع تھا اس میں موجود مل جائے گا جی. باقر حسین صاحب بازی والے کبوتر بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں, بس یہ چند کبوتر یہاں سے آپ کو دکھائیں گے. مزید جوڑوں میں سے پلک کا جیسا کلر ویسا ہی چونچ کا کلر, چہرہ مورا ماشاء اللہ اس کا چیک کیجیے گا, حد سے زیادہ ملائم کبوتر. یہ اس کے پر تھوڑے سے کٹے ہوئے ہیں, تو اس کو ایسے ہی دیکھ لیجیے آپ فرنٹ اس کا. جی یہ ان کا ایک تھوڑا منفرد جو ہے وہ فیروز پوری ہے, غور طلب کبوتر ہے جی. اچھا محمد بلال صاحب 35 والے بھی دکھا دو, 35 والے یہاں رکھے وہاں رکھے. اچھا ایک جوڑا جی وہاں رکھا ہے, بالکل آپ کو دکھاتے ہیں, کیونکہ یہ ان کا ایک طرح سمجھ لیں ڈیرا ہے. کچھ بریڈر کبوتر مزید ان کے اپنے گھر کی ذاتی چھت پہ رکھے ہوئے ہیں, جتنا یہاں سے ہو سکا ہم آپ کو یہاں کے دکھائیں گے.
اور مطلب میں کیا بولوں، مطلب کتنی تعریف کروں ان کبوتروں کی، ماشاءاللہ اتنی کم ہے، اور گرمی سے پورا حال ہے، کبوتروں کے کھڈے میں کھڑے ہیں۔ یہ فرنٹ دیکھ لیجیے گا اس کا، بہت زیادہ برا ماننے والے کبوتر یہ کندا۔ یہ دم ہے اس کی۔ عمر فاروق صاحب بہت شکریہ۔ یہ پنجے ہیں جی اس کے، باقی پنجے جی فیروز پوری کے اوپر، فیروز پوری کبوتر آئے جا رہے ہیں۔ ملا استاد بھی شاید سمجھ گئے ہیں کہ فیروز پوری ان کو بہت زیادہ پسند ہے، اور یہ مسکراتے ہوئے ماشاءاللہ آپ کو دکھائی دے رہے ہیں۔ تو کبوتر کیوں کریز میں بھی لگے ہوئے ہیں، فیروز پوری جو ہے یہ چیک کیجیے گا جی، فیروز پوری پرسنلی مجھے فیروز پوری بہت پسند ہے۔ قاسم ملوچ صاحب، ٹیڈی ہم دکھا چکے ہیں اور تھوڑا سا آپ کو ویو دے دیں گے ہم تھوڑی دیر بعد۔ عمران رضا صاحب بہت شکریہ، بابا خان صاحب بہت شکریہ، فیروز پوری کبوتروں کا آپ کو شوق کروا رہے ہیں۔ منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان، کراچی سندھ ریجن سے، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں منتھلی ہائی فلائنگ پجن میگزین سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں، کہ آج ہم اس چھت میں موجود ہیں جہاں آج تک کوئی ان کا جو ہے وہ شاید دوست کے علاوہ کوئی بندہ یہاں پہ نہیں آیا۔ کراچی میں شاید پہلی مرتبہ ہم ان کی چھت پہ موجود ہیں اور پہلی مرتبہ ان کے کبوتر دکھائے جا رہے ہیں۔ یہ بھی ایک فیروز پوری مادہ ہے جی، بہت ہی لاجواب کبوتر، بہت زبردست کبوتر، جتنی تعریف کی جائے کم ہے۔ محمد بلال صاحب بہت شکریہ۔